अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। मेरा नाम कामरान यूसुफ़ है। उम्मीद आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। आज 29 जुलाई है और दिन है बुध का, और इस वक्त मैं नॉर्वे का एक शहर है डुम्बास, वहाँ पर मौजूद हूँ। और जो ख़बरें आ रही हैं अमेरिका, ईरान और ख़लीजी ममालिक और इस पूरे रीजन में, अगर आप कशीदगी की बात करें तो एक नया टर्न उसमें आया है। हालांकि कल तक ये उम्मीद हो चली थी कि जो मुज़ाकरात हैं अमेरिका और ईरान के दरमियान मीडिएटर्स के ज़रिए जारी थे, और पिछले 3-4 दिनों में एक पॉज आपको नज़र आ रहा था। लेकिन अचानक से पिछले 24 घंटों के दौरान एक ट्विस्ट उसमें देखने में आया है, और उसका अमेरिका की तरफ से ये इल्ज़ाम ईरान के ऊपर आयद किया कि ईरान ने एक सरप्राइज़ अटैक जो है जॉर्डन में जो अमरीकी अड्डे हैं उस पर उन्होंने लॉन्च किया। और उन्होंने कहा कि कम से कम 5 जो ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल थे उसको इंटरसेप्ट किया गया है, और उसके नतीजे में एक मरतबा फिर जो कशीदगी है वो दोबारा पूरे रीजन में देखने को मिल रही है। उसमें जो नया एंगल सामने आया है, पहली मरतबा सऊदी अरेबिया जो है बाकायदा तौर पर आप कह सकते हैं कि इस जंग में शामिल हुआ है। और उस तरीके से अगर उन्होंने ईरान के ऊपर हमला नहीं किया तो कम से कम ईरान के का हिमायत याफ्ता और ट्रेन करदा एक जो ग्रुप है जो इराक़ से ऑपरेट करता है, जो मोबिलाइजेशन फोर्सेस के नाम से जाना जाता है, पॉपुलर मोबिलाइजेशन फोर्सेस के नाम से जाना जाता है, उसको अमेरिका के साथ मिलकर सऊदी अरेबिया ने निशाना बनाया है। और वो जो पॉपुलर मोबिलाइजेशन फोर्सेस जो ग्रुप है उसका ये कहना है एक बयान में कि कम से कम सऊदी अरेबिया और अमेरिका के मुश्तरका हमलों के नतीजे में कम से कम उसके जो 20 जंगजू हैं वो मारे गए हैं। ये उनकी तरफ से दावा किया गया है। और ये जो हमले किए गए हैं सऊदी अरेबिया और अमेरिका की तरफ से, ये इन रिस्पॉन्स हैं जो बताया गया है कि सऊदी अरेबिया ने कहा है कि इस पॉपुलर मोबिलाइजेशन फोर्सेस की तरफ से जो सऊदी अरेबिया में तेल की तनसीबात हैं उनको निशाना बनाया गया है। हालांकि ईरान ने ये कहा है कि इन हमलों के पीछे उनका कोई हाथ मुलविस नहीं है, लेकिन अब ये रिटेलिएट किया है। दूसरी तरफ जो इराक़ के प्राइम मिनिस्टर थे उन्होंने विज़िट करना था सऊदी अरेबिया का, लेकिन इस बदलती सूरत हाल के नतीजे में फ़िलहाल उन्होंने अपना सऊदी अरेबिया का जो दौरा है वो मुलतवी कर दिया है। लेकिन इसमें एक और जो एलिमेंट है, क्योंकि जो एक तरफ जंग अमेरिका और ईरान के दरमियान बराह रास्त हो रही है, दूसरी तरफ जो ईरान की हिमायत याफ्ता ग्रुप हैं या प्रॉक्सी ग्रुप्स हैं उनके साथ भी जो रीजन के ममालिक हैं उनकी टेंशन चल रही है। इससे पहले हमने देखा था कि जो हूतीज़ थे उनके साथ भी एक टसल चल रही थी सऊदी अरेबिया की, और टिट फॉर टैक्स अटैक्स जो हैं वो किए गए थे। और अब इराक़ भी इसमें शामिल हुआ, और ये जो ग्रुप हैं इनकी जो हिमायत है वो ईरान करता है, और अब ईरान को उस तरीके से निशाना बनाया गया है। तो ये एक इस एतबार से सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है और फर्दर एस्केलेशन है। और पहली मरतबा अब अमेरिका और सऊदी अरेबिया ने मिलकर एक ऐसे इराक़ में हमले किए हैं जो ऐसे ग्रुप को निशाना बनाया है जिसकी हिमायत ईरान करता है। तो इससे क्लियरली एक एक्सपैंड होता नज़र आ रहा है ये जो वॉर थिएटर है रीजन के अंदर। और दूसरी तरफ जो एक बड़े इन्फ्लुएंशियल शिया क्लरिक हैं मुक्तदा अल सदर इराक़ के, उन्होंने ईरान से ये कहा है कि वो उनके जो हिमायत याफ्ता ग्रुप है जो मोबिलाइजेशन पॉपुलर मोबिलाइजेशन फोर्सेस हैं उनसे कहा है कि वो इराक़ से निकल जाएं और इराक़ की टेरिटरी को इस्तेमाल ना करें, क्योंकि उसके नतीजे में अननेसेसरली या गैर ज़रूरी तौर पर इराक़ को इस जंग में ड्रैग किया जा रहा है जो उसके हक़ में नहीं है, और उसके नतीजे में जो इराक़ की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी और जो सॉवरेंटी है उसको वायलेट किया जा रहा है। इसी तरीके से जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ की अगर बात करें तो वहाँ पर भी कशीदगी बरकरार है। कल मैंने ज़िक्र किया था कि ओमान की तरफ से जो एक नई तजवीज़ सामने आई थी जिसमें कहा गया था कि एक रीजनल मैकेनिज़्म होना चाहिए जिसके तहत स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को ऑपरेट करना चाहिए। और ये प्रपोज़ल भी सामने आया था ओमान की तरफ से कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को 2 हिस्सों में बांट दिया जाए, यानी कि एक हिस्सा जिस पर ईरान का कंट्रोल हो, दूसरे हिस्से के ऊपर ओमान का कंट्रोल हो। लेकिन ईरान ने जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उस तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया है, और ईरान का ये कहना है कि वो पूरा जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ है उसके ऊपर अपना कंट्रोल करेगा, क्योंकि अगर ओमान अगर ईरान इस तजवीज़ पर अमल कर देता है तो इसका मतलब है कि जो ईरान की टेरिटोरियल वाटर्स हैं उनको बाईपास करते हुए जो ओमान के टेरिटोरियल वाटर्स हैं वहाँ से
جو انٹرنیشنل شپنگز ہیں، جو ریجنل باقی جو ٹریڈ ہوتی ہے تیل کی اور باقی اسٹریٹ آف ہرمز سے، تو اس کو وہ استعمال کر سکتے ہیں. تو ایران نے اس تجویز کو فی الحال مسترد کر دیا ہے. اب جو کل تیل کی قیمتیں نیچے جا رہی تھیں، آج جو بدلتی صورتحال کے نتیجے میں تیل کی قیمتوں میں ایک دفعہ پھر انٹرنیشنل مارکیٹ میں اضافہ ہوا ہے. کل اگر کوئی $82-83 پر بیرل پر وہ ٹریڈ کر رہا تھا، تو ایک دم سے وہ $3 پر بیرل جو ہے اس میں اضافہ ہوا ہے اور مزید اس میں اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے. تو کلیئرلی جو ریجن ہے اس وقت غیر یقینی کی سی صورتحال ہے، اور ایک فرنٹ اگر کہیں اس میں آپ کو پاز ملتا ہے تو دوسری طرف دوبارہ سے کسی دوسرے فرنٹ کے اوپر بڑی کارروائی آپ کو دیکھنے کو مل جاتی ہے. تو کلیئرلی جو خلیج جو ایک جو صورتحال ہے مشرق وسطیٰ کی، وہ بالکل بھی قابو میں نہیں آ رہی. اور یہی بہت بڑی وجہ تھی کہ جب ایران پر حملہ کیا گیا تھا امریکہ اور اسرائیل کی طرف سے، تو اس وقت سب سے بڑا خدشہ ہی یہی تھا کہ یہ ایک ایسا آپ کہہ سکتے ہیں کہ کویگمائر ہے، یہ ایک ایسی دلدل ہے کہ اس میں ایک دفعہ اگر آپ گھسیں گے تو اس سے اپنے آپ کو نکالنا جو ہے وہ اتنا آسان نہیں ہوگا. یہی وجہ تھی کہ اسرائیل کی تمام تر کوششوں کے باوجود امریکی صدر ٹرمپ کی انتظامیہ سے پہلے کسی بھی امریکی صدر نے اسرائیل کی یہ بات نہیں مانی کہ وہ اسرائیل کے ساتھ مل کر ایران کے خلاف کوئی بڑی کارروائی کرے یا ان کے اوپر جنگ مسلط کرے، کیونکہ اس سے پہلے جو انتظامیہ تھی وہ اچھے طریقے سے امپلیکیشنز کو جانتے تھے. انفیکٹ جب یہ ساری منصوبہ بندی ہو رہی تھی تو امریکی فوج نے، امریکی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، انہوں نے کلیئرلی یہ خبردار کیا تھا امریکی صدر ٹرمپ کو بھی اور انتظامیہ کو بھی کہ اگر کوئی کلیئر ایگزٹ اسٹریٹجی نہیں ہے تو اور کلیئر آبجیکٹیوز نہیں ہے تو اس جنگ کو سمیٹنا جو ہے وہ اتنا آسان نہیں ہوگا، اور وہی چیلنج اس وقت ہمیں درپیش ہے. دوسری طرف کوئکلی ایک اپڈیٹ ریگارڈنگ پاکستان اور افغانستان کے جو تعلقات ہیں اس کے حوالے سے بھی بات کرنی ہے، اور اس سلسلے میں بھی جو ٹینشن ہے وہ برقرار ہے. گزشتہ 24 گھنٹوں میں مختلف جو بارڈرز کے مقامات ہیں اس کے اوپر پاکستان اور افغانستان فورسز کے درمیان جھڑپیں دیکھنے کو ملی ہیں. مزید تفصیلات ابھی سامنے نہیں آئیں، لیکن یہ ایک کنسسٹنٹ پیٹرن ہے کہ پاکستان میں جب بھی دہشت گردی کے بڑے واقعات ہوتے ہیں اس کے بعد پھر بارڈر کے اوپر ٹینشن بڑھنا شروع ہو جاتی ہے. ایک اور جو خبر جس پر بات کرنا میرے خیال میں بہت ضروری ہے وہ ہے آزاد کشمیر میں جو اس وقت صورتحال ہے. وہاں پر جو الیکشنز ہوئے اس سے پہلے جو کلعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہے مسلسل جو وہاں پر مارچ اور احتجاج کر رہی ہے، اور جو انتظامیہ کے ساتھ ٹینشن چل رہی ہے، اور اس کے حوالے سے راولہ کوٹ میں جو گزشتہ روز بھی بتایا جا رہا ہے افسوسناک واقعہ پیش آیا، کئی جانیں جو ہیں وہ ضائع ہوئی ہیں مظاہرین، اور وہاں پر جو پولیس اور سیکیورٹی فورسز ہیں ان کے درمیان جھڑپیں ہوئی ہیں. اب کیونکہ وہاں پر انٹرنیٹ کی بھی بندش ہے آزاد کشمیر میں، وہاں پر اس طریقے سے کمیونیکیشن اور ایکسیس بھی نہیں ہے، اور یہ ایک بڑی افسوسناک وہاں پر صورتحال ہے، کیونکہ آزاد جموں کشمیر وہ علاقہ تھا کہ جہاں پر پرامن تھا، اور اس طرح کی خبریں عام طور پر ہمیں سرحد پار یعنی کہ لائن آف کنٹرول کی دوسری طرف مقبوضہ کشمیر سے دیکھنے کو ملتی تھیں، جہاں پر جھڑپیں ہوتی تھیں، جہاں پر ہڑتالیں ہوتی تھیں. لیکن انفارچونیٹلی گزشتہ کئی ہفتوں اور مہینوں سے یہ صورتحال ہم آزاد جموں کشمیر میں دیکھ رہے ہیں. جو حکومت ہے، خواجہ آصف کا بیان دیکھ لیں، ادروائز حکومت کا بیانیہ دیکھ لیں، وہ جو بھی اس وقت مظاہرین ہیں یا ان کے سرکردہ رہنما ہیں ان کو بھارتی ایجنٹ قرار دے رہے ہیں. اور یہ ممکن ہے کیونکہ بھارت جس طریقے سے اس کو تو بالکل یہ فائدہ ہے کہ اگر آزاد جموں کشمیر میں اس طرح کی ڈی سٹیبلائزیشن ہو تو اس کو تو وہ اور انکریج کریں گے. لیکن سوال سب سے اہم یہ ہے کہ میرے خیال میں بالکل جو ہارڈ سٹیٹ کا نعرہ ایک ہم نے لگایا ہے کہ وہ TTP ہو، BLA وغیرہ ہو، اس کے خلاف طاقت کا استعمال کرنا چاہیے، لیکن یہ سوال ہمیں ضرور کرنا چاہیے کہ کیا ہر مسئلے کا حل طاقت کا استعمال ہے؟ کیونکہ آفٹر آل جو ہم بھارت کی بات کرتے ہیں وہ بالکل جیسے میں نے کہا کہ ایڈوانٹیج لے گا، لیکن اگر ہم اسے موقع فراہم کریں گے تو تبھی وہ ایڈوانٹیج لے گا. تو میرے خیال میں تھوڑا سا جو ہماری حکومت ہے، جو کرتا دھرتا ہیں، جو سیاستدان ہیں، ان کو تھوڑی سی اپنی حکمت عملی بدلنے کی ضرورت ہے. اور جیسے ہم ایڈوکیٹ کرتے ہیں ایران، امریکہ ہو، باقی جگہوں پہ بات چیت کے ذریعے معاملات کو حل کرنے کی بات کرتے ہیں، تو جہاں ہمارے اپنے اندرونی مسائل ہیں تو وہیں پر یہ جو فارمولہ ہے اس کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے. یس، جہاں پر ایسے ایلیمنٹ ہیں جو بالکل پاکستان کے مخالف ہیں، جو بات چیت نہیں کرنا چاہتے، بالکل ان کے خلاف سخت کارروائی کرنی چاہیے. لیکن بہت سے ایسے ایلیمنٹس ہوں گے کہ جن کے ساتھ آپ انگیج کریں گے، بات چیت کریں گے تو شاید ایک رستہ جو ہے وہ نکل آئے گا. تو میرے خیال میں یہ کافی تشویشناک پہلو ہے اس وقت، اور آزاد کشمیر میں جو حالات ہیں وہ ہر روز جو بدتر ہوتے جا رہے ہیں.
تو حکومت کو بہت پہلے یہ اقدامات لے لینے چاہیے تھے، لیکن ابھی بھی وقت نہیں گیا. میرے خیال میں انگیج کرنے کی ضرورت ہے وہاں پر جو بھی ان کے لوگ ہیں، تاکہ اس مسئلے کو حل کیا جا سکے اور مزید حالات خراب نہ ہوں. بہرحال آج کے ولاگ سے اتنا ہی. اب مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.